جناب نشاط احمد شاہ ساکی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے آپ دی صحت بہت مہربانی جی اور سارے سناخاں جناب نشاط احمد شاہ ساکی صاحب آپ دا بھی شکریہ تے آخر میں شاہ صاحب کو گزارش کرے سا ساکو منقبہ تے اہل بیت سنے سن جی ارشاد محمد لطیف ساجد چشتی صاحب جی شاعری اہل بیت ہی ہے جی ارشاد سائم چشتی صاحب دے صاحب زادہ ہم شبیہ مصطفیٰ حضرت حسن ہم شبیہ مصطفیٰ حضرت حسن واہ واہ ہم شبیہ مصطفیٰ حضرت حسن ہم شبیہ مصطفیٰ حضرت حسن رونق بزم قصہ حضرت حسن رونق بزم قصہ حضرت حسن جس کی خوشبو سے مہکتی خلد ہے خوشبو سے مہکتی خلد ہے وہ گل آل ابا حضرت حسن وہ گل آل ابا حضرت حسن اور فاطمہ زہرا کے ہیں لختے جگر سہرا کے ہیں لختے جگر مادن جود و سخا حضرت حسن مادن جود و سخا حضرت حسن اور شعر دیکھیے خلد کی سرداری کس کو مل گئی خلد کی سرداری جس کو مل گئی جان و شان مرتضی حضرت حسن جان و شان مرتضی حضرت حسن ہم شبیہ مصطفیٰ حضرت حسن رونق بزم قصہ حضرت حسن اور مجھ کو ساجد مل گئی دل کی مراد مجھ کو ساجد مل گئی دل کی مراد جب بھی مشکل میں کہا حضرت حسن جب بھی مشکل میں کہا حضرت حسن اور شوکت شاہی کو ٹھوکر مار دی شوکت شاہی کو ٹھوکر مار دی واہ تیرا مرتبہ حضرت حسن واہ تیرا مرتبہ حضرت حسن اور دشمن جان کو بھی پردے میں رکھا دشمن جان کو بھی پردے میں رکھا صبر کی ہے انتہا حضرت حسن صبر کی ہے انتہا حضرت حسن اور مجھ کو ساجد مل گئی دل کی مراد مجھ کو ساجد مل گئی دل کی مراد
ساتھ مجھ کو ساجد مل گئی دل کی مراد جب بھی مشکل میں کہا حضرت حسن جب بھی مشکل میں کہا حضرت حسن ہم شبیہ مصطفیٰ حضرت حسن رونق بزم قصہ حضرت حسن ہم شبیہ مصطفیٰ حضرت حسن ہم شبیہ مصطفیٰ حضرت حسن رمضان پاکستان